अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। खुशामदीद आपके अपने चैनल तहज्जुद मिरेकल पे। यहाँ आपको कुरान और हदीस की रोशनी में हिदायत, वज़ाइफ और रूहानी तरक्की के लिए कीमती बातें मिलेंगी। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, मुझ दुआओं में याद रख रहे होंगे मेरी फैमिली को। आप सब मेरी दुआओं में याद है। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी सूरह के बारे में जिसका नाम सुनते ही रूह में सुकून उतर आएगा। सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसे सूरह कितल भी कहा गया है। ये कुरान मजीद की 47 सूरह है जो मदनी सूरह है और इसमें 38 आयतें हैं। ये सूरह सिर्फ एक सूरह नहीं बल्कि एक रूहानी तलवार, एक ईमान का नूर और एक जिंदगी बदलने वाली एनर्जी है। सूरह मोहम्मद का तारुफ और अहमियत। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आए तो जंग व जहाद का दौर था। ये सूरह उस वक्त नाजिल हुई जब मोमिनीन को सब्र और यकीन की ज़रूरत थी। अल्लाह ने इस सूरह में ईमान वालों से वादा किया, ए ईमान वालों, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हारे कदम मजबूत कर देगा। सुभान अल्लाह। ये सूरह एक वादा है कि अगर तुम खुद पर और अल्लाह पर यकीन रखो तो तुम्हारी हर मुश्किल में मदद मिलेगी। सूरह मोहम्मद पढ़ने के रूहानी फ़ायदे। ईमान और अमल से मजबूती। जो शख्स रोज़ाना सूरह मोहम्मद पढ़ता है उसके दिल में ईमान का नया नूर पैदा होता है, उसके अमल साफ हो जाते हैं और वो नफरत से दूर और रहमत के करीब हो जाता है। दूसरा, दुश्मन से हिफाजत। हदीस में आता है कि जो शख्स जंग के वक्त या मुश्किल हालात में इस सूरह की तिलावत करे, अल्लाह उसके आस पास फरिश्ते मुकर्रर कर देते हैं जो उसे हर नुकसान से महफूज रखते हैं। रिस्क में बरकत। सूरह मोहम्मद की तिलावत रिस्क में इजाफा करती है। जो रोज़ ही जुम्मा के दिन इस सूरह को पढ़ता है उसका रिस्क खुला रहता है और कर्ज आसानी से उतर जाता है। दिलों की क्या आपके बाल झड़ रहे हैं, रूखे, बेजान और पतले हो गए, कोई भी तेल असर नहीं कर रहा? तो आपकी प्रॉब्लम का सलूशन है मिरेकल हेयर ऑयल। एक बेहतरीन नुस्खा जो बालों को मजबूत करे, गिरते बालों को रोके और जड़ों से मजबूत करे। मिरेकल हेयर ऑयल के फायदे: जड़ों को मजबूत बनाए, बालों को घना, मुलायम और चमकदार बनाए। रोजाना सिर्फ चंद बूंदे मिलाएं और फर्क खुद ब खुद महसूस करें। ऑर्डर देने के लिए अभी राब्ता करें +91 95 466 07833। मिरेकल हेयर ऑयल, बालों की खूबसूरती का राज। सफाई और नेगेटिविटी को ख़त्म करता है। अगर दिल में उदासी, गम या हवस की जिल्लत महसूस हो रही है तो 3 मरतबा सूरह मोहम्मद पढ़ने से एक अजीब सुकून मिलता है। ये मैं हरगिज़ नहीं बता रही कि आप लव मैरिज के लिए करें, क्योंकि यहाँ पे मैंने सिर्फ और सिर्फ तरतीब बताई है कि गम, उदासी या किसी हवस के शिकार में है तो आप 3 मरतबा सूरह मोहम्मद पढ़ सकते हैं। ये सूरह दिल के ज़ख्मों का मरहम है। बंदिश, हसद और सहर से निजात। इस सूरह की तिलावत से सहर, नज़र और दुश्मन के हसद से बचाव होता है। जो लोग या अल्लाह के साथ इस सूरह को रोज़ पढ़ें उनके घरों में रूहानी सूरह मोहम्मद का इल्म व आदात। अब बात करते हैं इस सूरह के आदि असरात, जैसे इल्म व आदात यानी न्यूमरोलॉजी ऑफ कुरान कहते हैं। हर सूरह, हर आयत, हर हुर्फ का अपना एक अदद असर होता है। सूरह नंबर 47, टोटल आयत 38, आदि जुमला 47 + 38 = 85। 85 का मतलब है नुसरत, विक्ट्री। इल्म व आदात में 85 का ताल्लुक मदद, फतह और इज्जत से है। जो शख्स किसी मुश्किल का सामना कर रहा हो उसे सूरह मोहम्मद 85 दिन तक रोजाना 1 मरतबा पढ़ना चाहिए। हर्फ अव्वल, अलादीना काफरू। इसका मतलब है कि पहले हर्फ अलिफ है। अलिफ अददी तौर पर 1 होता है। इसका मतलब नया आगाज, नई जिंदगी। लास्ट वर्ड अमालहम, इसका मतलब है उनके अमल यानी कि कर्मा। ये सूरज शुरू होती है कुफ्र के बयान से और ख़त्म होती है अमल पर। ये नहीं कि हमें बताती है कि ज़िंदगी का असली मकसद सिर्फ अमल है, लफ्ज़ नहीं। सूरह मोहम्मद का अमल और वजीफ़ा। जिस शख्स के दुश्मन उसके खिलाफ साजिश कर रहे हो वो हर रोज़ 7 मरतबा सूरह मोहम्मद पढ़े
اور آخر میں یا حافظو 41 مرتبہ کہے. 3 دن کے اندر اللہ اس کے دشمن کے دلوں میں خوف ڈال دے گا. رزق اور قرض میں جو بھی مبتلا ہے، اگر کوئی قرض میں ڈوب رہا ہو یا رزق کی تنگی ہے تو ہر جمعے کے دن سورہ محمد پڑھے اور دعا میں کہیں یا اللہ میرے لیے اسی طرح رزق کھول دے جیسے تو نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے مدد فراہم کی. عجیب طور پر گھر میں سکون اور پیسوں کی رفتار بڑھ جائے گی انشاءاللہ. اگر بہت زیادہ روحانی مسئلے ہیں آپ کے ساتھ جیسے کہ اثرات یا کسی جن کا سایہ یا کچھ بدرو کا، تو آپ اس وظیفے کو بھی کر سکتے ہیں. تہجد کے وقت روز سورہ محمد پڑھیے اور ہر آیت کے بعد اللہ سے ایک دعا مانگ لیجئے. یقین کیجئے آپ کے خواب نورانی ہو جائیں گے اور دل میں اللہ کی قربت محسوس ہوگی. میری ایک فرینڈ ہے اور میں آپ کو ایک واقعہ سنانے والی ہوں جو بہت ہی پریشان تھی. تو واقعہ یہ تھا کہ اس کا جو بھی کام رہتا تھا بندش بہت زیادہ تھی، بہت زیادہ رکاوٹیں تھیں. اور یہ جو رکاوٹیں میں کہہ رہی ہوں کسی نے کچھ کروایا تھا، ٹھیک ہے، یہ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ دیٹس اے نارمل بلاکیج تو کسی نے کچھ کروا دیا تھا. بہت جگہ رکاوٹیں تھیں. ایک دن اس نے مجھ سے بات کی کہ بتاؤ میں کیا کروں، کس طرح. سٹونز اور انسانوں کا تعلق صدیوں سے چلا آ رہا ہے. یہ بیش قیمتی اللہ کی بنائی ایسی نایاب شے ہے جس میں اللہ نے کچھ اثرات رکھے ہیں جو ہماری زندگی پر اثر انداز ہوتے ہیں. ان کا ذکر قرآن پاک میں بھی آیا ہے، جیسے قرآن پاک کی سورہ رحمان کی آیت نمبر 22 میں ہے، ان دونوں سمندروں سے موتی اور مرجان نکلتا ہے. سورہ رحمان کی آیت 58 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، گویا وہ لال اور مرجان موتی ہے اور تم اپنے رب کی کون کون سی رحمت کو جھٹلاؤ گے. اور سورہ واقعہ آیت نمبر 23، جیسے چھپے رکھے ہوئے موتی. میں اس سے نجات پاؤں تو میں نے اسے سورہ محمد کا وظیفہ بتایا. اس نے یقین کے ساتھ 40 دن تک روزانہ سورہ محمد پڑھی. پہلے دن میں بہت زیادہ رونا آیا اس کو، دوسرے دن اس کو بہت زیادہ سکون آیا، اور 30 دن تک جو ٹینڈر رکا ہوا تھا اس کا، جو پھنس گیا تھا، جو بالکل آؤٹ نہیں ہو رہا تھا، وہ بزنس کر رہی تھی، بالکل بھی ٹینڈر پاس نہیں ہو رہا تھا، اور اس نے کہا مجھے اب سمجھ میں آیا محمد سورہ سے میری قسمت کیسے پلٹ گیا، لیکن اصل میرے رب کا کمال ہے. اس پر رحمت بھی نازل ہوئی، اس کی بندش بھی ختم ہو گئی اور اس کا ٹینڈر بھی پاس ہو گیا. تو بہت ہی بہترین سورہ محمد ہے اور یہ آپ لوگ ضرور اپنے لیے کیجیے گا، لیکن لو میرج کے لیے بالکل مت کیجیے گا، کیونکہ کچھ چیزیں ہیں جو میں اس میں ایڈ آن کروں گی. اور بہت سارے لوگ مجھ سے بہت زیادہ اعتراض کرتے ہیں کہ آپ کیوں نہیں یوٹیوب پر جو ہے وظیفہ دیتی ہیں. I'm so sorry، میں یوٹیوب پر اس لیے وظیفہ نہیں دیتی کیونکہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اس کا غلط فائدہ اٹھاتے ہیں، اور ماشاءاللہ ہمارے وظیفے بہت بہت اثر رکھتے ہیں. تو میں نہیں چاہتی کہ کسی کا گھر برباد ہو، یا میں نہیں چاہتی کہ کوئی زبردستی کسی کو اپنے طرف مائل کر لے. تو بہت ہی دھیان سے چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے اور اس کو وظیفہ بتانا پڑتا ہے، جیسے کہ آپ نے اس میں دیکھا ہی ہے کہ میں نے علم و عادات کی بات کی ہے. تو اس وجہ سے میں عام نہیں کر سکتی. تو سورہ محمد سے زندگی کا کیا پیغام ہم لوگوں کو ملتا ہے؟ یہ سورہ کیا سکھاتی ہے؟ یہ سورہ یہ سکھاتی ہے کہ حق پر رہو چاہے سب خلاف ہو جائیں، ایمان پر صبر رکھو، اللہ کا وعدہ جھوٹا نہیں ہے، اپنے عمل صاف رکھو کیونکہ آخر میں عمل ہی لکھا جاتا ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ محمد میں، جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے اور جو کچھ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا اس پر یقین رکھا، اللہ ان کے گناہ مٹا دیتا ہے اور ان کے حال بہتر کر دیتا ہے. یہ کچھ بہت ہی بہترین سورہ محمد کی فضیلتیں ہیں، اور میں نے چلے آپ لوگوں کے لیے وظیفہ بھی عام کر دیا ہے جو رزق کے حوالے سے پریشان ہے، روحانی حالات سے بہت پریشان ہے اور بندش میں مبتلا ہے. اور اب چھوٹی سی دعا کر لیتے ہیں. یا اللہ ہمیں سورہ محمد کی برکت سے ایمان، عمل اور سکون عطا فرما. جو بھی یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے ان کے دل میں ہر غم کو دور کرتے اور ان کی زندگی میں مدد، برکت اور محبت برتے. آمین یا رب العالمین. ربنا وتقبل دعا، اے میرے رب میرے دعا کو قبول عطا فرما. آمین. اگر آپ کی دعا ابھی تک قبول نہیں ہوئی نا تو سورہ محمد ضرور پڑھیے گا. آپ کی زندگی، آپ کی جو لائف سٹائل ہے، جو آپ جس چیز سے پریشان ہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور آپ کو نجات دے گا.
चलिए जी, मुझे दुआ में याद रखिएगा। मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।